Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to Learn with Rauf. After studying flowcharts, today we will learn about algorithm and role of algorithm in problem solving and different notation used for algorithm. लफ्ज़ algorithm तकरीबन 900 साल पुराना है और ये लफ्ज़ मुस्लिम जरीदान मोहम्मद इब्न मूसा अल-ख्वारिज़मी के नाम से निकला है। दरअसल अल-ख्वारिज़मी का नाम लतीनी ज़ुबान में अलगोरिथम ही लिखा गया है और यहाँ से अलगोरिथम का लफ्ज़ रियाजी में इस्तेमाल होना शुरू हुआ। The word algorithm comes from the name of Muslim writer मोहम्मद इब्न मूसा अल-ख्वारिज़मी। इसकी तारीफ़ आप ऐसा कर सकते हैं, अलगोरिथम मुख्तलिफ मराहल का ऐसा मुतनाज़ सेट है जिसकी अगर पैरवी की जाए तो ख़ास काम तकमील तक पहुँचता है। That is, an algorithm is a set of finite steps which is followed to accomplish a particular task. In problem solving, it may be defined as an algorithm is a set of steps to solve a problem. यानी अलगोरिथम मसला के हल के लिए मुख्तलिफ मराहल का मजमू होता है। अलगोरिथम कुदरती लैंग्वेज यानी वो ज़बान जिसको हम आसानी से समझ सकते हैं में लिखा जाता है। अलगोरिथम इज रिटन इन नेचुरल लैंग्वेज। मिसाल के तौर पर आपको चाय बनाने का मसला दरपेश है तो उसके हल के लिए आप दरअसल मराहल की पैरवी कर सकते हैं। स्टेप नंबर 1 स्टार्ट, यानी आप यहाँ से आप शुरू करने जा रहे हैं। स्टेप नंबर 2 टेक ए कैटल, यानी चाय बनाने वाला कोई बर्तन लें। पोर वाटर इन इट, यानी इसमें पानी डालें। पुट द कैटल ऑन फायर, यानी इस कैटल को चाय वाले बर्तन को आग के ऊपर रखें। ऐड शुगर एंड मिल्क, यानी उसमें आप चीनी और दूध डालें। वेट टिल इट बॉयल्स, कुछ देर तक उसके बॉयल होने का इंतज़ार करें। रिमूव द कैटल फ्रॉम फायर, अब बर्तन को कैटल को आप आग से नीचे उतार लें। पुट इट इन कप्स, यानी कप्स में आप इसको डाल लें। एंड मिक्स द टी पैकेट्स, यानी इसके अंदर आप चाय की पत्ती को मिक्स करें। एंड लास्ट स्टेप आपका एंड। इन तमाम मराहल को हम चाय की तारीख का अलगोरिथम कह सकते हैं। यानी आपने कुछ मराहल की पैरवी की जिससे चाय बनाने का मसला हल हो गया। अब चूँकि हमने बहुत से मसाइल कंप्यूटर की मदद से हल करने हैं तो इसलिए इन मसाइल के हल में अलगोरिथम का क्या किरदार है ये उसको देखते हैं। रोल ऑफ अलगोरिथम इन प्रॉब्लम सॉल्विंग। कंप्यूटर में मसला के हल के लिए प्रोग्राम लिखा जाता है। प्रोग्राम के बारे में, यानी प्रोग्राम क्या होता है इसके बारे में प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं। एक दफ़ा फिर इसकी डेफिनेशन को रिवाइज कर लेते हैं। प्रोग्राम इज़ अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू द कंप्यूटर टू सॉल्व ए पार्टिकुलर टास्क, यानी कंप्यूटर प्रोग्राम हदायत का मजमू होता है जो किसी मसला के हल करने के लिए कंप्यूटर को दिया जाता है। अब अलगोरिथम भी मुख्तलिफ स्टेप्स का मजमू होता है और जो प्रॉब्लम सॉल्वर की कदम ब कदम रहनुमाई करता है। जैसे अभी आपने चाय बनाने का अलगोरिथम देखा, आमतौर पर कंप्यूटर प्रोग्राम भी जो होता है वो कोई प्रोग्रामर या कोई और शख्स पहले अलगोरिथम लिखता है, उसके बाद वो आदमी जिसको कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है जिसको हम प्रोग्रामर कहते हैं, अलगोरिथम को प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तब्दील कर देता है, यानी अलगोरिथम की मखसूस ज़बान में ट्रांसलेशन कर देता है जिसको हम कोड या कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं। कंप्यूटर प्रोग्राम तक पहुँचने के लिए इन मराहल को हम तस्वीरी शक्ल में भी देख सकते हैं। लुक एट द फिगर। स्टेप नंबर 1 पे आपका प्रॉब्लम है। स्टेप नंबर 2 पे आगे प्रॉब्लम को फ्लो चार्ट में तब्दील करते हैं। फ्लो चार्ट के बाद उसको आगे अलगोरिथम में तब्दील किया जाता है और लास्ट फिर अलगोरिथम को कंप्यूटर प्रोग्राम में तब्दील किया जाता है। जो स्टूडेंट्स हो सकता है कि ये सारे स्टेप्स एक आदमी मुकम्मल कर ले, लेकिन मौजूदा दौर में इन तमाम मराहल को मुकम्मल करने के लिए अलग-अलग प्रोफेशनल होते हैं जो अपना काम मुकम्मल करके आगे ट्रांसफ़र कर देते हैं। जैसे प्रॉब्लम को समझने के लिए या उसको आइडेंटिफाई करने के लिए या उस प्रॉब्लम की रिक्वायरमेंट्स को देखने के लिए एक रिक्वायरमेंट इंजीनियर होता है या सॉफ्टवेयर इंजीनियर होता है। उसके बाद फ़्लो चार्ट्स बनाने वाला आदमी वो एक्सपर्ट होता है फ़्लो चार्ट बनाने में, तो वो उस प्रॉब्लम को आगे फ़्लो चार्ट में तब्दील कर देता है। और अलगोरिथम लिखने वाला नेचुरल लैंग्वेज में अलगोरिथम लिख देता है। और आखिर में कंप्यूटर प्रोग्रामर उस अलगोरिथम को प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तब्दील कर देता है। इससे पता चलता है कि अलगोरिथम का प्रॉब्लम सॉल्विंग में बड़ा अहम किरदार है। An algorithm has a vital role in problem solving as it provides a step-by-step guide to the problem solver. So we can say that it is a complete description of the solution.
ڈیئر اسٹوڈنٹس، الگوریدم کا سیکھنا کمپیوٹر سائنس کی تعلیم کا ایک بنیادی جزو ہے۔ اسٹڈنگ الگوریدم از اے فنڈامنٹل پارٹ آف کمپیوٹر سائنس۔ الگوریدم لکھنے میں یعنی اس کی فارمولہ سازی میں کچھ مخصوص الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ ان مخصوص الفاظ کو آپ نوٹیشن کہہ سکتے ہیں۔ تو آئیے اب الگوریدم کی تشکیل یعنی فارمولیشن آف این الگوریدم کو اسٹڈی کرتے ہیں۔ فارمولیشن آف این الگوریدم. There are different notations, keywords to write an algorithm such as start, input, set, if else, go to, output, stop, etc. آئیے اب ان نوٹیشن کو ون بائی ون یعنی ایک ایک کر کے اسٹڈی کرتے ہیں۔ نوٹیشن یوزڈ ان الگوریدم. نمبر 1 اسٹارٹ. یہ علامت یا نوٹیشن الگوریدم کے ابتدائی نقطہ کو ظاہر کرتی ہے، یعنی اس جگہ سے جہاں سے الگوریدم کا آغاز ہوتا ہے۔ It is the starting point of an algorithm and every algorithm must have one starting point. نمبر 2 آپ کی انپٹ کی نوٹیشن ہے۔ جیسا آپ نے فلو چارٹ میں انپٹ کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، یہ نوٹیشن یوزر سے کچھ ڈیٹا یعنی انپٹ لینے کے لیے استعمال ہوتی ہے، جیسے آپ کی بورڈ سے یا کسی اور انپٹ ڈیوائس سے کوئی ڈیٹا کمپیوٹر میں بھیجتے ہیں۔ Input notation is used to get input from a user and then it is used in computer memory with some name. Next notation is set. یہ نوٹیشن ڈیٹا کو جو ہم انپٹ کرتے ہیں اس کو نام دینے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ It is used to give name to data in computer memory. جیسے آپ اپنے نام کے سپیلنگز انٹر کرتے ہیں تو اس کو ایک مخصوص کی ورڈ ویریبل نیم میں اسٹور کر لیتے ہیں۔ فار ایگزامپل name is equal to learn with Rauf اور name is equal to محمد عبداللہ۔ آپ اس کو ایسے بھی سمجھ لیں کہ آپ کوئی فارمولہ استعمال کرتے ہیں تو اس فارمولہ کو نام دینے کے لیے سیٹ کی نوٹیشن استعمال ہوگی۔ فار ایگزامپل set volume of cube to side multiply by side multiply by side. Moving to next notation if else. آپ نے فلو چارٹ میں ڈائمنڈ کے سمبل کے بارے میں پڑھا تھا، جو کہ فیصلہ سازی یعنی اس سمبل کے اندر ہم کوئی کنڈیشن شرط لکھ سکتے ہیں۔ بالکل اسی طرح الگوریدم میں بھی کسی شرط کو چیک کرنے کے لیے if اور else کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ That is, if else keywords are used to check the condition. اس کی وضاحت بھی ہم ایڈمیشن فارم کے حوالے سے کریں گے، جس کے بارے میں آپ نے پہلے اسٹڈی کر چکے ہیں۔ اس شرط کو دیکھیں، مارکس گریٹر دین 250۔ اس کنڈیشن کو اب آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہیں if مارکس گریٹر دین 250۔ اب یہ کنڈیشن درست بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی۔ اگر یہ کنڈیشن درست ہوتی ہے تو کون سا حصہ یعنی اسٹیٹمنٹ چلانی ہے، اور اگر کنڈیشن غلط ہوتی ہے تو پھر کون سی اسٹیٹمنٹ چلانی ہے، تو اس کے لیے ہم if کے ساتھ else کا استعمال کرتے ہیں۔ اب اوپر والا ایکسپریشن ایسے لکھا جائے گا if مارکس گریٹر دین 250 set students are admitted else set students are not admitted۔ else کے بغیر بھی آپ اس ایکسپریشن کو لکھ سکتے ہیں if marks greater than 250 set students are admitted، یعنی اس موجودہ ایکسپریشن میں else کی لکھنا ضرورت نہیں۔ اور نیکسٹ کی ورڈ نوٹیشن از go to جانا۔ آپ اس کے میننگ سے سمجھ سکتے ہیں کہ کہیں جانا یعنی پروگرام کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک جانا یعنی منتقل ہو جانا۔ مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے الگوریدم کے مختلف سٹیپس تک اس اسٹیٹمنٹ کے ذریعے جا سکتے ہیں۔ It is used to transfer control to a certain step of an algorithm. Go to notation اس جگہ استعمال ہوتی ہے جہاں پر کوئی عمل ریپیٹ ہو رہا ہو، یعنی کوئی لوپ چل رہا ہو۔ اگلی علامت آؤٹ پٹ کی ہے، similar to flow chart. It is used to display values، یعنی یہ علامت ان پٹ کا رزلٹ دکھانے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اور آخر میں الگوریدم کو ختم کرنا ہو تو اس کے لیے اسٹاپ کی نوٹیشن استعمال ہوگی۔ That is, to terminate an algorithm we will use the stop notation. Yeah, we can say that it is the termination point of an algorithm. Dear students, فلو چارٹ کے لیسن میں ہم نے جفت اور طاق نمبر معلوم کرنے کے لیے فلو چارٹ بنایا تھا۔
آئیے اب اسی فلو چارٹ کو الگوریدم کی نوٹیشن استعمال کرتے لکھتے ہیں، جس سے آپ کو الگوریدم لکھنے کا طریقہ سمجھ میں آ جائے گا۔ ٹرمینل سمبل کے اندر اسٹارٹ لکھا ہوا ہے، تو آپ اس کو الگوریدم میں اسٹیپ 1 کے آگے اسٹارٹ لکھ دیں، دیٹ از اسٹیپ 1 اسٹارٹ، یعنی اسٹیپ 1 سے الگوریدم کا آغاز ہو رہا ہے۔ فلو چارٹ کا سمبل پیرالوگرام ان پٹ کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ الگوریدم میں آپ اس کو ایسے لکھیں گے، اسٹیپ 2 ان پٹ n۔ آگے فلو چارٹ کے سمبل ریکٹینگل میں فارمولا لکھا ہوا ہے، ہم الگوریدم میں ایسے لکھیں گے، اسٹیپ 3 سیٹ ریم ٹو nmar2۔ سیٹ کی نوٹیشن استعمال کرتے ہوئے ہم نے فارمولے کو ریم کا نام دیا ہے، یعنی فارمولے کا رزلٹ ریم ویریبل میں سٹور ہوگا۔ اب آگے فیصلہ سازی والے سمبل یعنی ڈائمنڈ سمبل کے اندر ریم میز 0 لکھا ہوا ہے اور اس کے ساتھ یس اور نو یعنی ٹرو اور فالس کی صورت میں آؤٹ پٹ دکھائی گئی ہے۔ اس پروسیس کو ہم الگوریدم میں ایف اور ایلس کی ورڈ کے ساتھ درجال طریقے سے لکھیں گے، اور اس پرابلم الگوریدم کا آپ کا اسٹیپ نمبر 4 ہوگا، دیٹ از اسٹیپ 4 if rem is equal to 0 number is even else number is odd، یعنی اسٹیپ 3 میں اگر فارمولے کا رزلٹ کے مطابق آپ کی آؤٹ پٹ یہاں پہ دکھائی جائے گی۔ اگر آپ کا ریم کا رزلٹ 0 ہوتا ہے تو نمبر آپ کا جفت ہوگا، اگر ریم کا رزلٹ 0 نہیں ہوتا تو نمبر آپ کا طاق ہوگا۔ اور آخر میں فلو چارٹ کی طرح الگوریدم کا اختتام بھی اینڈ کی نوٹیشن سے ہوگا، دیٹ از اسٹیپ 5 از اینڈ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے لیسن میں آپ لوگوں نے الگوریدم کا تعارف پڑھا، چائے بنانے کا الگوریدم دیکھا، اس کے بعد رول آف الگوریدم ان پرابلم سالونگ اسٹڈی کیا، اور آخر میں ہم نے الگوریدم کے لیے استعمال ہونے والی نوٹیشن کو تفصیل سے پڑھا، اور ان نوٹیشن کو استعمال کرتے ہوئے پرابلم یعنی دیے گئے نمبر میں جفت اور طاق نمبر معلوم کرنے کا الگوریدم لکھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب آپ نے چھوٹے چھوٹے پرابلم جیسے 2 نمبروں کو جمع کرنا، 5 نمبروں کی اوسط نکالنا یا کسی مکعب کا حجم معلوم کرنا، ان کے لیے الگوریدم لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سی یو اگین انشاءاللہ۔ بی ہیپی اینڈ کیپ یور ڈریمز الائیو۔